शुक्रिया आपके कॉल का। हर ट्यूसडे आके आप हमें कॉल करते हैं जी, बहुत बहुत शुक्रिया लैला जी। लैला जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और ये बहुत ही बढ़िया गाना आपने गाया। लेकिन मैं माफी चाहता हूँ कि बहुत भी कमती होता है, काफी लोगों से बात करनी होती है। बट यू कॉल मी एवरी ट्यूसडे, आई रियली अप्रिशिएट। थैंक यू लैला जी। मैं चाहूंगा एक दिन आप हमारे गेस्ट बने और मेरे साथ में बैठ के पूरा नगमा सुनाए। कॉल करें हमारे ऑफिस में and try to contact us. Thank you very much. And now we'll take another call. Who's calling in from? Yeah. Hello? Mia. Hello? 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 Mia, is this Mata? Mia, Mata. Oh, okay. Came to the direction. We want to come there. Huh? We can come to the dinner. Ham tere bina. Yes, please. Yes, please. Which one is it? Can you please just say a bit more than that? I think it's Ashkita. Ham tere bina, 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 bina
तुम्हारे इंतजार में तेरा क्या रंग
بہت بہت شکریہ انور صاحب. میں یہ تو امید کروں گا کہ آپ جلدی ہمارے پاس آئیں گے اور ہمارے ساتھ دیں گے ونس ٹیلیویژن پہ. انور صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے کال کا. اینڈ کیپ کالنگ می اینڈ کال می سو وی کین ٹاک فردر. اوکے تھینک یو ویری مچ. اور آگے چلتے ہیں. بہت سارے کالرز ہماری لائن میں ہیں. دس ٹائم ہوز کالنگ فرام ویئر؟ عمران خان. مجھے یہ سوچا ہے کہ عمران خان صاحب آگے بولیں گے کہ آپ مجھے گوگلی مارو بول کرو. وہ تو میرے کو آتا نہیں ہے. یہ میری فرمائش ہے. لیکن عمران خان وہ آپ سے پوچھا تھا ایک چیلنج تھا کہ آپ انگریزی گانے بھی گاتے ہیں جیسے جسٹن بیبر کا وہ I can talk in English, I can walk in English, I can do English, you're challenging me, I cannot sing in English, come on, what's wrong with you, my brother? آپ نے مجھے کہا کہ آپ انگلش میں گاتے ہیں کہ نہیں گاتے. Can you sing in English? Can you sing in English? What do you mean? Can you sing in English? What do you mean? So give us a little line. Come on. Okay, thank you very much. پیچھے سے ریکارڈنگ شروع کر دیتے ہیں. لیکن مزہ آتا ہے اس طرح سے بھی کچھ باتیں بھی ہونی چاہیے. چیلنج بھی ہونا چاہیے کیونکہ چیلنج میں تو دنیا چلتی ہے. اینڈ وی گو فادر ہوز کالنگ اینڈ فرام ویئر؟ کون بول رہے ہیں بھائی؟ جگو. جگو دادا. اچھا بولے کیا فرمائش ہے آپ کی جگو بھائی؟ آپ محمد رفیع کے گانے گا لیتے ہیں؟ میں کوشش کر رہتا ہوں کہ رفیع صاحب ان کا گانا سنائیے. تم نے مجھے دیکھا تم نے مجھے دیکھا آپ گئے آپ گئے. اچھا گانے تم نے مجھے دیکھا. آگے رک گیا آسمان ہو تم نے مجھے دیکھا. بہت بہت شکریہ. اور کافی ریکویسٹیں آتی ہیں لیکن کوشش کرتے ہیں کہ سب کی ریکویسٹ پوری کریں. ان شاء اللہ یہ ریکویسٹ بھی آپ کی ہم اگلے ویک پوری کریں گے. بہت بہت شکریہ. لیجیے ایک یہ نغمہ جو میں پیش کرنے جا رہا ہوں حاجی علاؤالدین صاحب کے لیے جو برمنگھم میں ہے ان کے لیے کر رہا ہوں. وقت ہمارے پاس کمتی ہے. جنہوں نے کال کیا ان کے لیے بہت بہت شکریہ. جو کیو میں تھے اور ہم نہ رہ سکے بہت بہت شکریہ. شو کو آگے بڑھاتے ہیں. شو کو پسند کرتے ہیں اس لیے تھینک یو ٹو یو جو شو کو آگے لے کے جا رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. لیجیے ایک نغمہ جو میں آپ لوگوں کے نام کرنے جاؤں گا اور ایک پیارا سا نغمہ آپ کے نام. امید کرتا ہوں میوزک آن کیا جائے اور اگر پیدا کرنے کا موقع نہیں ملا. سلام شکریہ تھینک یو ویری مچ. جھا بوانا آپ کے نام آف دی فرمائش آئی ٹی کھلنے جا رہا ہوں. اینڈ تھینک یو ٹو بوتھ آف مائی ڈاٹر.